अस्सलाम वालेकुम जी। चीज़ें बढ़ गई हैं अहम मामलात की तरफ, और अहम मामलात के अंदर हैं पाकिस्तान के सियासी मामलात। दोनों फरीकैन की आंखों के अंदर खून उतरा हुआ है, हुकूमत के भी और अपोजिशन के भी, और उन्होंने अपनी आस्तीनें चढ़ा ली हैं, भवें उनकी तन गई हैं, मूँछों को ताव लग गए हैं, और यूं चेहरे के ऊपर कराहतगी एक दूसरे के लिए तारी कर ली गई है। मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो कल जो था वो 22 मार्च को वो मिल आए हैं MKM, और उन्होंने ऑल ओके की रिपोर्ट दे दी है। क्यों है? इसके बाद एजाज सैयद साहब ने एक खबर फोड़ी है, और वो खबर बड़ी मीनिंगफुल है हमारे पास, चूँकि पहले भी थी। अब एजाज सैयद साहब की तरफ से भी उसकी तस्दीक हो गई, और हमारे कुछ दोस्त, ब्लॉगर दोस्त जो हैं वो इसकी पहले भी तस्दीक कर चुके थे। उनमें सईद चौधरी भी हैं, इमरान शफकत भी हैं, और वो भी हैं, अल्लाह आपका भला करे, गौहर भट्ट भी हैं। ये पहले इसकी तस्दीक कर चुके थे। एजाज सैयद ने मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी वो खबर दे दी। वो खबर क्या है जी? खबर ये है, या इतला ये है कि हुकूमत जो है वो उसने भी दो पहलुओं पे, हुकूमत भी एक पहलू गौर कर रही है, और दूसरा पहलू जो है वो गौर कर रही है, अल्लाह आपका भला करे, अपोजिशन ने 23 मार्च तक, 22 और 23 मार्च को बिल्कुल खामोशी तारी किए रखी है, क्योंकि एम्पायर की तरफ से हुक्म था कि शोर नहीं पाना, खप नहीं पानी, तो लिहाजा अपोजिशन ने खप नहीं डाली। तो अल्लाह आपका भला करे, अपोजिशन ने खप नहीं डाली, और हुकूमत ने इसका शदीद फ़ायदा उठाने की कोशिश की। तो एक दिन तो अपोजिशन ने खेल लिया, जिसे कहना चाहिए इमरान खान, नवाज शरीफ के हक़ में कवि मूसवी का बयान। और ज़ाहिर है जब सुबह सुबह उसको रिलीज़ करवाया गया और जंग दी न्यूज़ में छपा, तो उसके बाद आपको पता है कि क्या फिर पटाखे बजने थे, और वो पटाखे वजे, उसके टॉपिक के ऊपर विलाग हुए, डिस्कशनें हुई। अगरचे पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पे नहीं हुई। और पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पे क्या हुआ कि वो जो PTI के MNAs हैं, उन्होंने कुरान के ऊपर हलफ रख के और ये बताया कि ना हमें पैसे मिले हैं, ना हमें किसी ने कहा है, हम अपने ज़मीर की आवाज़ के ऊपर ये कर रहे हैं। अब ज़ाहिर है जो इल्ज़ाम लगा रहा है, और जिसने कहा था कि हमारा तो काम ही इल्ज़ाम लगाना है, अब वो इस इल्ज़ाम को साबित करें कि जनाब इन्होंने पैसे पकड़े हैं। एक खातून पेश की गई, मैं खातून के बारे में कोई तबसरा नहीं कर रहा, उनकी अपीयरेंस के बारे में, लेकिन एक खातून पेश की गई, और उन्होंने कहा कि जी वंस अपॉन अ टाइम मुझे 16 करोड़ रुपए की ऑफ़र हुई थी। ठीक हो गया। और अच्छा, फिर आपने ली थी या किसी ने आपको वो, मतलब 16 करोड़ रुपए अदा किए थे? इसके बारे में फिर वो जो थी ना, वो फिर सारी बातें तो नहीं ना बता सकती। ठीक, तो ये वाहिद एविडेंस है जो अब तक PTI ने मीडिया के ऊपर पेश की है, जबकि जो लोग उधर बैठे हुए हैं PTI के अपने, वो उन्होंने जनाब, इसके अलावा जो अपोजिशन धमाका करने जा रही है वो ये करने जा रही है कि तमाम अपोजिशन पार्टियां जो हैं, जो हुकूमत के इत्तेहादी पार्टियां जो हैं, वो ऐलान कर देंगी कि हम हुकूमत के साथ नहीं हैं। हुकूमत के पास इस वक्त एक 179 वोट्स, और उन 179 वोट्स के अंदर 17 उसके इत्तेहादियों के हैं, और इत्तेहादी उसके 3 हैं, MKM, काफ लीग, और मेरा ख्याल GD है, हाँ, एक आज़ाद भी है। तो चलिए ये 17 निकाल दें आप उसमें से, ठीक है, 7, 5, 5, 10 और 7, 17, 17 लोग बनते हैं। तो 179 में से आप 17 निकालेंगे तो बाकी 162 बचते हैं सर। और सिंपल मेजोरिटी कितने की? 172 की, 172 की। तो हुकूमत तो फौरी तौर पे अकलियत में चली जाती है। वो इशू ही ख़त्म हो जाता है कि हुकूमत को कौन छोड़ कर जाएगा और कौन वोट देगा, जब इत्तेहादी बाहर में कह रहे हैं डेमोक्रेटिकली, मॉरली, आइनी तौर पे, कानूनी तौर पे, जब हुकूमत के एलाइज जो उसके साथ खड़े थे वो ये ऐलान कर देंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, और ये ऐलान कहा जा रहा है कि 25 के दिन होगा, जब ये ऐलान कर देंगे तो हुकूमत का जवाज़ ख़त्म हो जाएगा। वैसे हुकूमत के अपने लोगों के जाने के, 24 लोगों के जाने के बाद भी हुकूमत का जवाज़ ख़त्म हो चुका है, लेकिन फिर ख़त्म हो जाएगा। अब महात्मा इस पर क्या करेंगे? उनके पास क्या तुरक का पत्था है? जिसने उनको, उनके फ़रोग नसीम ने उनको और कैसर जो हैं, असद कैसर को जो मशवरा दिया है वो ये है कि जिस तरह इंदिरा गांधी ने एमरजेंसी लगाई थी, आप भी एमरजेंसी लगा दें, और यूं जो है वो इन तमाम लोगों को टाइम टाइम फिश कर दें। ठीक है, टाइम टाइम फिश क्या? अपोजिशन को फेंटा लगाना होता है। तो
یہ اس لیے ممکن نہیں ہوگا اسد قیصر صاحب کیونکہ آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے اور آپ جہالت کا کوہ ہمالیہ ہیں. جب حکومت کے پاس یہ لیگل جسٹیفیکیشن ختم ہوتی ہے نا تو اس کے بعد ادارے اور اداروں کو چلانے والے افراد بھی اس حکومت کے احکامات ماننے سے انکار کر دیتے ہیں. تو ایمرجنسی کنہوں نے لگانی ہے اور مخالفین کو کنہوں نے پھینٹنا ہے؟ اور جنہوں نے پھینٹنا ہے اگر وہ جو ہیں آپ کے حکم کے بارے میں یہ کہیں کہ اچھا رکھ دیں، اس پہ عمل درآمد کرتے ہیں، اچھا، اور یا آپ اگر ان کو ڈائریکٹ فون کر کے کہیں تو وہ کہیں سر فورس نہیں ہے، تو وہ فورس وہ ادھر گئی ہوئی ہے 23 مارچ والے جگہ پہ آپ آتی ہے تو کچھ دیکھتے ہیں سر، اس کا میں کرتا ہوں اس کو سر، ٹھیک ہے. اگر وہ یہ کہنا شروع کر دیں آپس میں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ بندے کو باعزت طریقے سے اسی وقت ہی گھر چلے جانا چاہیے، ٹھیک ہے. لیکن بہرحال وہ عصا اٹھاؤ کہ اسی سے جائے گا. تو عصا اٹھانے کا اہتمام جو ہے وہ اپوزیشن نے کر لیا ہوا ہے. 24 کو جو قافلے روانہ ہوں گے ملک کے مختلف حصوں سے، ان میں فضل الرحمان صاحب کے قافلے بھی شامل ہوں گے، اور ابھی تک کے جو پروگرامات ہیں اور ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں اس کے تحت مریم نواز شریف اور حمزہ نواز جو ہیں وہ جی ٹی روڈ کے رستے بھی اسلام آباد کے لیے روانہ ہوں گے. اگرچہ ہماری اطلاع ہے کہ وہ جی ٹی روڈ کا شاید سفر ان کا پورا نہیں ہوگا، کوئی نیا چمتکار ہو جائے گا اور انہیں شاید واپس آنا پڑے. میں پولیٹیکل چمتکار کی بات کر رہا ہوں، اللہ معافی دے، کسی اور کی بات نہیں کر رہا. انہیں واپس آنا پڑ جائے کہ جی کام ہو گیا تھا. ابا جی جو تھے وہ گجرانوالہ پہنچے تھے تو کام ہو گیا، تو مریم جو ہے نا اس نے وزیر آباد ٹپا تھا تو وزیر چلے گئے سارے، ٹھیک ہے. پچھلی دفعہ بھی ٹی ایل پی کا محاصرہ بھی تو وزیر آباد سے لوٹایا تھا نا انہوں نے، تو وزیر آباد تک ہوا ہے، ذرا سیر ویر کریں. ہو سکتا ہے یہ ہو جائے، یہ بھی اس طرح کی اطلاعات بھی پائی جاتی ہیں. اور اگر یہ نہیں بھی ہوتا تو ہم کہتے ہیں جی وہ ہو جاتا ہے، تو مطلب کہ شو آف ہو جاتا ہے. تو پی ٹی آئی کا تو اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو اس کا جلسہ ہے وہ پریڈ گراؤنڈ میں شفٹ ہو چکا ہے 27 والا. تو پی ٹی آئی جو ہے وہ تو اپنا جلسہ کر کے واپس چلی جائے گی. اور اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو لوگ آئے ہوں گے، جو پی ایم ایل این کے لوگ آئے ہوں گے، بائی دا وے پی ایم ایل این نے جو اپنے ڈسٹرکٹ لیول کی لیڈرشپ کو کمیونیکیٹ کیا ہے، اپنے بھی ہیں نا ایک دو بندے ادھر گھسے ہوئے، تو ان کو جو مطلع کیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اسلام آباد کے لیے آنا ہے، بھرپور تیاری کے ساتھ آنا ہے. واپسی کا کوئی آپ نے ڈیٹ دے کے نہیں آنی. ہم نے اٹھنا اس وقت تک ہے جب تک اس سے جان چھوٹ جائے گی، جب اس سے جان چھوٹے گی تب اٹھنا ہے. یعنی ان لمیٹڈ پیریڈ کے لیے کہا جا رہا ہے. اپوزیشن جو ہے وہ ان لمیٹڈ پیریڈ کے لیے، خاص طور پہ پی ایم ایل این ان لمیٹڈ پیریڈ کے لیے اپنے لوگوں کو انوائٹ کر رہی ہے. یہ وہ صورتحال ہے دونوں طرف. تو عمران خان صاحب کے پاس 25 کی جو پریس کانفرنس ہوگی، 24 کو بھی ہو سکتی ہے لیکن زیادہ امکان ہے 25 کی جو پریس کانفرنس ہوگی اس کے اندر جو ہے اس کے اندر اگر اپوزیشن کے تمام ارکان جو ہیں، حکومت کے اتحادی تمام ارکان جو ہیں وہ حکومت کا ساتھ چھوڑنے کا اعلان کرتے ہیں، تو عمران خان صاحب کے پاس جو مشورہ دیا جا رہا ہے آپشن بچے گا ایمرجنسی لگانے کا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب ایمرجنسی، چونکہ ایمرجنسی حکومت لگائے گی اور اس کو چیلنج اپوزیشن کرے گی عدالتوں میں جا کے، عدالتیں پھر عمران خان صاحب کا خیال ہے کہ عدالتوں کی ہیت ترکیبی جو ہے وہ ان کو سپورٹ کرے گی، فیور کرے گی. مطلب وہ جو کیا تھا گلزار ڈاکٹرائن ابھی تک کنٹینیو کر رہا ہے. یہ ان لوگوں کا کہنا، میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا کہ گلزاری ڈاکٹرائن ایگزسٹ کر رہا ہے، کنٹینیو کر رہا ہے، تو اس کے تحت پی ٹی آئی کو وہاں سے کما حق کو سپورٹ مل جائے گی اور اس سپورٹ کے نتیجے کے اندر وہ سیل تھرو کر جائے گی اور اپنے 5 سال دبا کے لوگوں کے سینوں کے اوپر مونگ دل کے کرے گی. اور اگر نہیں بھی کرتی تو معاملہ لٹک جائے گا اور پھر جناب عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاک افواج کے افسران کو اپنی مرضی کے مطابق تبدیل کر کے اور مطلوبہ نتائج حاصل کر لیں گے. یہ اس وقت کی کھچڑی ہے جو اب تک پک رہی ہے. اور آج کا جو پروپیگنڈا موضوع تھا وہ یہ تھا. دیکھیے 23 مارچ والے دن جس دن پریڈ ہوگی اور او آئی سی کی کانفرنس ختم ہو جائے گی تو اس دن کا پروپیگنڈا ٹول کیا ہوگا. یہ کچھ اپڈیٹس تھے، میں نے کہا آپ کی خدمت میں پیش کر دیے جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.